अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा मोहतरमा कहाँ से हैं? बुशरा लाहौर से बात कर रही हूँ। जी फरमाइए। मेरा सवाल ये है कि मुझे ना एंजाइटी का बहुत इशू है और इन द पास्ट इन माई लाइफ मैंने कोशिश भी की है सुसाइड की, और एंजाइटी की वजह से ये थॉट्स बहुत ज़्यादा आते हैं कि इंसान इतना होपलेस फील करता है कि उसको लगता है कि इससे बेहतर कोई रास्ता नहीं है। तो हम इस चीज़ को कैसे मतलब कवर कर सकते हैं कि हम उस हद तक ना जाएं, सुसाइड की हद तक, डिप्रेशन की वजह से। एंजाइटी, ठीक है। अभी वो जिक्र फरमा रहे थे मुफ्ती साहब उसी एक चीज़ का जिसमें आपने खबर का जिक्र किया कि एक इंसान, बहुत शुक्रिया मोहतरमा, आपका जवाब लेते हैं कि एक शख्स जो है वो उसने पंखे से झूल गया कि बच्चों को नए कपड़े थे लेकिन नए नहीं थे, उससे कि एंजाइटी है और इस हद तक उसका गलबा होता है या इस हद तक जहन में इंतशार और खलफशार होता है कि इंसान बिल्कुल बहुत ही गलत तरफ सोच चली जाती है। इससे कैसे बचा जा सकता है? देखिए, मैं कुरान मजीद फुरकान हमीद की वो आयत, बल्कि 2 आयात ऐसी हैं कि जिनका मफ़हूम बयान करूँगा और मेरा ख़्याल है कि आपको इसका जवाब मिल जाएगा। खालिक कायनात ने फरमाया वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक़्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा अस्वाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और आखिर में फरमा दिया उलाइका अलैहिम सलवातुम मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। मफ़हूम आयत ये है कि ऐसा मुमकिन नहीं है कि कोई बंदा आजमाया ना जाए। जो मुसलमान है उसके ऊपर आजमाइशें यकीनी हैं और हर बंदे के ऊपर किसी न किसी तरीके से आजमाइशें ज़रूर आती हैं। अब सवाल ये है कि हम उन आजमाइशों को जो है वो आड़ बना के क्या हम उस हद तक पहुंच जाते हैं जिसको आप एंजाइटी कह रहे हैं, डिप्रेशन तक, या अपनी जान को ख़त्म करने के हद तक चले जाते हैं, या कि उनको बर्दाश्त करके तो अल्लाह ताला की रहमत को समेट लें। दूसरी आयत मुबारका जिसके अंदर फरमाया अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासाउ वद्दर्राउ वज़ुलज़िलू हत्ता यक़ूल रसूल वल्लज़ीना आमनू मअहु मता नस्रुल्लाह अला इन्ना नस्रुल्लाहि करीब। मफ़हूम आयत ये है कि क्या तुम लोग इस गुमान में हो कि तुम ऐसे ही जन्नत में दाखिल कर दिए जाओगे? क्या तुम्हारे सामने उन लोगों की मिसाल नहीं गुजरी कि जिनके ऊपर इतनी ज़्यादा मुसीबतें आईं, इतनी ज़्यादा तकलीफ़ें आईं, इस कदर वो हिलाए गए, यहाँ तक कि उस वक्त के रसूल भी कह उठे कि मौला करीम तेरी मदद कब आएगी? अला इन्ना नस्रुल्लाहि करीब। फरमाया कि खबरदार, बेशक अल्लाह की मदद करीब है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि एक बंदा मोमिन को जब कांटा भी चुभ जाता है तो अल्लाह ताला इसके बदले में फरिश्तों को हुक्म फरमाता है इसकी ख़ताएँ मिटा दो, सदक़ात लिख दो। तो जब कोई भी मुसीबत आती है तो वो हमें असल में अल्लाह ताला के करीब करने के लिए आती है। वो मुफ्ती साहब की जो बात हदीस कुदसी भी है ना कि अगर अल्लाह ताला किसी के गुनाहों को माफ़ करना चाहते हैं तो उसी किसी गम में या दुख में, बीमारी में, बिल्कुल ऐसे ही है कि जब देखें बहुत सारी परेशानियां, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो बंदे के गुनाहों का कफ़ारा बन जाती हैं और किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचाने के लिए। ऐसी बल्कि हदीस का मफ़हूम है, फरमाया कि जब क़यामत के दिन इन लोगों को, ये मेरी वो बहना कि जो इस वक्त ये सवाल कर रही हैं कि मैं डिप्रेशन में चली गई हूँ, मुझे बहुत सारी तकलीफ़ें हैं, परेशानियाँ हैं, क़यामत के दिन जब उन लोगों को सवाब मिलेगा ना जिनको दुनिया में तकलीफ़ें आई थी, जिनको दुनिया के अंदर परेशानियां आई थी, कल बरोज़े क़यामत जब इनको सवाब मिलेगा, इनको अजर अता होगा, तो हर बंदा ये ख्वाहिश जाहिर करेगा कि काश दुनिया में मेरा जिस्म कैंचियों से काटा जाता। इस हद तक लोग वहां पर ख्वाहिश करेंगे। तो मुसलमान तो होता ही वो है जिसका तवक्कुल अल्लाह ताला की ज़ात पे हो। तो असल में ये परेशानियां हमें अल्लाह ताला के करीब करने के लिए आती हैं। अब मसला ये डिपेंड हमारे ऊपर करता है कि हम इन परेशानियों की वजह से अल्लाह ताला से दूर हो जाते हैं या अल्लाह के करीब हो जाते हैं। तो इसलिए आप अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा करें। आपने अगर घर में एक बकरी भी रखी हो तो आप उससे गाफिल नहीं होते, आप उसके खाने पानी का, दीगर चीज़ों का ख्याल रखते हैं। और जब वो तकलीफ़ के अंदर मुब्तला होती है तो उसकी तकलीफ़ को दूर करने के लिए आपकी कोई भी ऐसी चीज़ नहीं कि जिससे आप रुक जाएं। तो अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में भेजा है तो वो इसके अच्छे भले के हवाले से वो ज़ात बेहतर फैसला फरमाती है। रात के पहर में भी अल्लाह अकबर से जो आपने बात की, अगर आपने एक बकरी भी रखी हुई है, बकरी का बचा, उससे भी गाफिल नहीं होंगे तो अल्लाह ताला तो रात मखलूक से गाफिल हो ही नहीं सकता। जी सर, ये कैसे इससे दूर जाया जा सकता है? आप कहते हैं कि जो परेशानियां हैं उसके हवाले से भी आगे बयान फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो अल्लाह अकबर, पहली बात तो ये है कि
کیا دنیا کی مصیبت رب کی ناراضگی کی وجہ ہے؟ پہلی بات کبھی ہوگی اور اکثر اوقات نہیں ہوگی. کبھی ہوگی اکثر اوقات نہیں ہوگی. نہیں ہوگی. یہ کیسے تعین اس کا ہو سکتا ہے؟ بتاتا ہوں نا. اب اس کی حالت بتائے گی نا. حالت بتائے گی. اکثر الناس بلاء الانبیاء، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے زیادہ تکلیف نبیوں کو آتی ہے. ثم الامثل فالامثل، پھر جو ان کے سیرت کے زیادہ قریب تر ہوتا ہے زیادہ تکلیف آتی ہے، جو ان کی سیرت سے دور ہوتا چلا جاتا ہے اس کی تکلیف کم ہو جاتی ہے. پرائمری والے کا پیپر آسان ہوتا ہے، مڈل والے کا مشکل ہوتا ہے، ایف اے والے کا اس سے مشکل ہوتا ہے. تو اگر بی اے یہ پرائمری والے کو بی اے کا پیپر دے دیا جائے تو نہیں حل کر سکتا. تو بھائی بات یہ ہے کہ اگر جو سیرت کے قریب تر ہوگا اس کے لیے زیادہ ہوگی. اب دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سی تکلیف ہے جو نہیں آئی. اگر کوئی کہتا ہے میرا کوئی قریبی فوت ہو گیا تو ان کے بھی فوت ہوئے. اپنا بیٹا ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے اور صحیح بخاری کی حدیث ہے اس کی روح پرواز کر رہی ہے. تو آپ فرما رہے ہیں القلب یحزن والعین تدمع، میرا دل بڑا غمگین ہے، آنکھ سے آنسو بھی آ رہے ہیں. ولیکن ما نقول الا ما یرضی ربنا، مگر ہم وہ بات کریں گے جسے رب راضی ہو، نہ شکری نہیں کریں گے. انا بفراقک یا ابراہیم لمحزونون، بیٹا ابراہیم میں تیرے جانے سے بہت غمگین. اگر کسی کا بیٹا فوت ہوا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے زیادہ غم آ چکا ہے. بیوی، چچا، دادا، ٹھیک. اس کے بعد اگر کسی کو گھر سے نکالا گیا تو ان کو نکالا گیا. اگر کسی کی بیٹی کو طلاق ہوئی تو آپ کی اسلام کی دعوت دینے پر 2 بیٹیوں کو طلاق دے دی گئی. اس کے بعد اگر کسی کو جیل میں ڈالا گیا تو 3 سال تک ایسی جیل جس میں پکی پکائی دال نہیں آتی تھی، جس کے اوپر کوئی چھت نہیں تھی. حقیقت یہ ہے کہ کوئی شخص پاکستان کی جیل میں یا حوالات میں کہے یار چائے میں کھانے میں نمک کم تھا، تو کیا سمجھو گے؟ وہ کہے چائے تو تھی مگر ٹھنڈی تھی. ٹھنڈی تھی. الدنیا سجن المومن. تو جب یہ اس کو اپنی اوقات کا نہیں پتہ کہ تو بیٹھے کہاں ہو، اس کا فوراً وہ سپرڈنٹ کہے گا تو بیٹھے کہاں ہو، ہے کہاں ہو. اگر آپ مومن ہیں اور اگر روم میں نہیں ہے، آخرت اگر آپ کا ٹارگٹ ہے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سجن قرار دیا ہے. فرمایا یہ تو جیل ہے. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جیل ہے تو پھر تکلیفیں آنا یہ اصل ہے اور نہ آنا پریشانی کی بات ہے. الدنیا مزرعۃ الاخرہ. نہیں ایک بات سمجھے ذرا، مزرعہ والی روایت صحیح نہیں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر اللہ فرماتے ہیں جو قاری صاحب نے مفتی صاحب نے پڑھی وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ، لام تاکید کا، نون تاکید کا، گویا کہ رب فرما رہا ہے مجھے میری ذات کی قسم ہے میں تمہیں ضرور آزماؤں گا. نمبر 2 وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ. أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ. یہ بھی ہے وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. پھر یہ بھی ہے الف لام میم حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تم خالی آمنا کہہ دو گے تو تمہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. ہمارے زمانے میں تو کچی مٹی کے برتن نہیں ہوتے، مٹی کے برتن نہیں ہوتے، ورنہ جب مٹی کے برتن بکتے تھے تو اس کو مار کے دیکھتے تھے بھی ٹوٹنا تو اس کی دکان بھی ٹوٹ جائے، گھر جا کے نہ ٹوٹنا. تو جب آپ ایک مٹکا قبول نہیں کرتے مارے بغیر تو رب تجھے اپنی جماعت میں کیسے قبول کر لے گا بھائی؟ کیسے قبول کر لے گا؟ تو اصل بات یہ ہے کہ تکلیف آئے گی. ہاں کسی کو نہ آئے تو اس کو فکر مند ہونا چاہیے. تکلیف آئے گی، جس کو نہ آئے اس کو فکر مند ہونا چاہیے. السلام علیکم جی، کون سا محترمہ کہاں سے ہیں؟ السلام علیکم جی، میرا نام علینا ہے اور میں جہلم سے بات کر رہی ہوں. میرا مفتی صاحب سے یہ سوال ہے کہ میں ہمیشہ جب دعا کرتی ہوں اور اس کے بعد اکثر یا کبھی کبھی اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی ہے، اور اس کے بعد نا میرے دماغ میں یہ چیز آنا شروع ہو گئی ہے کہ اللہ میں نے میری شاید دعا نہیں قبول کرنی، یا میں مانگ رہی ہوں تو مجھے شاید یہ چیز ملے گی نہیں. دعا کرنے سے پہلے بھی میرے اندر یہ خیالات آ رہے ہوتے ہیں، تو میں اس نا امیدی سے کیسے نکل سکتی ہوں؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ. دعا کی قبولیت کا سوال ہے کہ شاید دعا قبول نہیں ہوتی اور دعا کرتے ہوئے بھی شاید یہ لگتا ہے پتہ نہیں دعا قبول ہونی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل یہ بھی اپنے اوقات نہ سمجھنے والی بات ہے. ہم ہیں رب کے بنائے ہوئے غلام اور وہ ہمارا آقا ہے. تو آقا کی یہ جرت کہ وہ کہے میں نے یوں کہا کیوں نہیں ہوا، ایسا نہیں ہوتا. کیا تمام انبیاء نہیں دعا کرتے تھے کہ یا اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے؟
تو کیا ملی؟ نہیں، ڈیفینیٹلی نہیں ملی نا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ اکبر، بچہ ملا کو 70 سال کی عمر سے زیادہ ہو گئی تھی۔ زکریہ علیہ السلام کو اس وقت ملا جب وہ ان کی بیوی بانجھ ہو گئی تھی۔ تو کیا وہ دعائیں نہیں کرتے تھے؟ مایوسی نہیں ہے۔ دیکھیں اسلام میں مایوسی نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ دیکھیں میرا بچہ 3 سال کا مجھ سے 2 پہیے والی سائیکل مانگے اور بڑی ضد کرے اور بڑا روئے تو میں اس کو نہیں لے کر دوں گا، میں اس کو 3 پہیے والی لے دوں گا اس کی جگہ پر، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ مانگ تو رہا ہے، ٹھیک نہیں، ہاں اس کو پتہ نہیں کہ اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ تو تیرا رب تیرے ساتھ زیادہ محبت کرتا ہے۔ تیرا کیا اول فل مانگتے رہتے ہو، جو منہ میں مانگ لیا، وہ دیتا ہے اپنی حکمت کے اور بصیرت کے تقاضوں کے مطابق۔ تو ہم نے یہ مانگا تھا، اس نے کچھ اور دے دیا۔ اور بسا اوقات اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ دنیا تو اس کی گزری جائے گی، اس کی آخرت کے لیے ذخیرہ کر دوں۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ دعا 3 شکلوں میں قبول ہوتی ہے، یا تو ایز اٹ از مل جاتا ہے، یا اس کی جگہ متبادل مل جاتا ہے، یا پھر اللہ تعالیٰ اس کو ذخیرہ کر لیتا ہے جو بعد میں اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد دے گا۔ اور شاید بندہ تمنا کرے کہ کاش میری دنیا کی دعائیں قبول نہ ہوتی اور سارا مجھے ابھی مل رہا ہوتا، دنیا تو سب کی گزری گئی تھی۔ اس لیے مایوسی کوئی نہیں، دعائیں مانگتے رہنا چاہیے، مانگتے رہنا چاہیے، مانگتے رہنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی مسکرا دیتے ہیں اس شخص کے ایک فعل پر جس کی دعا کی قبولیت کا وقت قریب ہوتا ہے اور وہ دعا چھوڑ دیتا ہے، مطلب عصر کے بعد روزہ کھول لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پہ مسکرا دیتے ہیں کہ یہ دیکھو ابھی قریب تھا، پہنچا ہوا تھا، وہ چھوڑ گیا۔ تو ہمیں لگے رہنا چاہیے، لگے رہنا چاہیے، ہمارا کام ہے ہم دعا کرتے رہیں، بالکل ہم دعا کرتے رہیں۔ اور یہ رب کا وعدہ ہے ادعونی استجب لکم، میں ضرور مانوں گا۔ اس کی یہ شکل ہو یا یہ شکل ہو یا وہ شکل ہو، اور وہ رب کی پسند ہے، یہ میری پسند ہے، اور حقیقت میں میری پسند میں خیر نہیں، اللہ کی پسند میں خیر۔